حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے مروی ہے کہ بنی اسرائیل کے ایک زاہد کو شیطان نے راہ راست سے ہٹانے کے لیے یہ چال چلی کہ ایک لڑکی کو پیٹ کی بیماری میں مبتلا کر دیا اور اس کے گھر والوں کے دلوں میں خیال ڈال دیا کہ اس بیماری کا علاج زاہد کے علاوہ کہیں بھی ممکن نہیں چنانچہ وہ لوگ زاہد کے پاس آئے مگر اس نے لڑکی کو اپنے ساتھ رکھنے سے انکار کر دیا لیکن ان کی بار بار کی گزارشات سے اس کا دل پسیج گیا اور اس نے لڑکی کو علاج کے لیے اپنے پاس ٹھہرا لیا جب بھی وہ زاہد لڑکی کے پاس جب بھی وہ لڑکی زاہد کے پاس جاتی شیطان اسے خوشنما انداز میں پیش کرتا یہاں تک کہ زاہد کے قدم ڈگمگا گئے اور اس نے لڑکی سے مباشرت کی اس سے لڑکی کو حمل رہ گیا اب شیطان نے اس کے دل میں وسوسہ پیدا کیا کہ یہ تو بہت بری بات ہوئی میرے زہد پر حرف آ گیا لہذا اسے قتل کر کے دفن کر دینا چاہیے جب اس کے گھر والے پوچھنے کو آئیں گے تو کہہ دوں گا وہ مر گئی ہے شیطان کے بہکاوے میں آ کر زاہد نے اس لڑکی کو قتل کر کے دفن کر دیا ادھر لڑکی کے گھر والوں کے دلوں میں شیطان نے یہ خیال ڈال دیا کہ اسے زاہد نے قتل کر کے دفن کر دیا لہذا وہ زاہد کے پاس آئے اور لڑکی کے متعلق پوچھ گچھ کی زاہد نے کہا وہ مر گئی ہے لیکن ان لوگوں نے اپنے وسوسے کے مطابق زاہد پر سخت کی اور اس سے اقرار کرا لیا کہ اس نے لڑکی کو قتل کیا ہے انہوں نے اسے پکڑ لیا اور قصاص میں قتل کرنے لگے شیطان ظاہر ہوا اور زاہد سے بولا میں نے اسے پیٹ کی بیماری میں مبتلا کیا اور میں نے ہی اسے اس کے گھر والوں کے دلوں میں تیرے جرم کا خیال ڈالا تھا تو, تو میرا کہنا مان لے میں تجھے بچا لوں گا زاہد نے پوچھا کیا کروں شیطان بولا مجھے دو سجدے کر لے چنانچہ زاہد نے جان بچانے کے لیے شیطان کو سجدہ کر لیا اب شیطان یہ کہتا ہوا چل دیا کہ میں تیرے اس فعال سے بری ہوں جیسا کہ فرمانے اللہ ہے کہ ترجمہ شیطان کی جس طرح اس نے انسان سے کہا کفر کر جب اس نے کفر کیا تو شیطان نے کہا میں تجھ سے بری ہوں